ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة، ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. حضرات محترم، میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحاقہ پڑھی. قرآن کریم میں اس نیت سے ہی آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اللہ کرے میری یہ نیت ہمیشہ رہے، نہیں تھی تو رہے اور آئندہ بھی رہے، کہ قرآن کریم سے میرا اور آپ کا تعلق براہ راست جڑ جائے، اس کے مزاج کا پتہ چلے، اس کے اسلوب کا پتہ چلے، اس کی گہرائی اور گہرائی کا پتہ چلے، کیونکہ یہی اولین ماخذ ہے دین کو سمجھنے، اس سے بڑا ماخذ نہیں. یہی وجہ ہے جو لوگ قرآن میں کی تحریف کے قائل تھے کہ یہ قرآن حضرت عثمان کی بکری کھا گئی نعوذ باللہ، یہ قرآن 40 سپارے تھے، یہ قرآن کوئی ان کا امام غار میں لے کے غائب ہو چکا ہوا ہے، اب وہ بھی اس قرآن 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 کی بات کرتے ہیں، لیکن اپنا وہ مفہوم بیان کرتے ہیں جو کفریہ مفہوم ہے. کیونکہ آخر لوگ شعور اتنا ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے، لوگ سمجھتے ہیں یار اگر ہم برحق ہیں تو اللہ ظالم نہیں ہو سکتا. اللہ نے ہدایت کی کوئی ایسی کتاب رکھ دی ہے جس کے زیر زبر شد مد پیش میں کوئی فرق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ لا الہ الا اللہ. چھوٹی سی اس کی مثال دے کے پھر میں اپنی اسی بات پہ آتا ہوں. ٹی وی پہ ہمارا مذاکرہ ہو رہا تھا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موضوع پہ، وہ صاحب نے بیان کرتے ہوئے کہا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور اس شعر نے ہمیں بڑا نقصان دیا ہے. قربانی کی ابتدا اسماعیل سے انتہا حسین، انتہا تو پیک لیول پہ ہوتی ہے، انتہا پیک لیول پہ ہوتی ہے. اس کا مطلب اسماعیل کی قربانی چھوٹی ہے، حسین کی قربانی بڑی ہے. نبی اور امتی میں کمپیریزن ہی کیا ہے بھائی، نبی اور امتی میں کیا کہتے ہیں تقابل کرنا ہی کفر ہے. پوری دنیا حسین بن جائے، پوری دنیا ابو بکر جیسی صدیق بن جائے، خدا کی قسم ایک نبی کی خاک پا کے برابر ہے. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو یہ آیت آتی ہے نا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے اپنے بندے اسماعیل کو چھوڑا لیا ایک عظیم قربانی کے بدلے میں. جنت سے مینڈا آیا، مینڈا آیا، جانور آیا، اس کو ذبح کر دیا گیا. صاحب نے کیا کہا پتہ، یہ آیت پڑھ کے کہا ہم نے اسماعیل کو چھڑا لیا، حسین کی قربانی دیکھ. میں نے پکڑا پھر اسے، میں نے کہا یہ زندیقیت ہے،
یہ تحریف ہے، خدا کی قسم یہ کفر ہے۔ 1400 سال کی تاریخ میں ایک مفسر دکھا دیں، ایک صحابی دکھا دیں، ایک تابعی دکھا دیں، ایک تبع تابعی دکھا دیں جس نے قرآن کا ترجمہ یہ کیا ہو کہ ہم نے اسماعیل کو چھڑا لیا، حسین کو ذبح کر دیا۔ ایک، ورنہ نماز کا مطلب تو دعا کرنا، صلاح، صلاح کا مطلب ہے دعا کرنا، بس جب بھی نماز کا ٹائم ہو جائے دعا کر لیا کریں۔ لیکن صلاح کا مطلب ہم کون سا لیتے ہیں؟ وہ جو نبی نے لیا، وہ جو صحابہ نے پہنچایا، وہ جو ہم 5 وقت کر کے دکھاتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ، سمجھ آئی بات کی؟ ایک بندہ دکھاؤ، ایک مفسر۔ اور پھر فدینا ماضی کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے؟ فدیے میں دے دیا، یہ نہیں کہ سینکڑوں سال بعد دیں گے۔ فدیے میں دے کے ہم نے بندے کو چھڑا لیا، فدیہ دے کے، فدیہ اسی وقت ادا ہو چکا تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو میدان گرم ہوا وہ تو اسلام کی مکمل ہونے کے بعد ہوا، اور نہیں اسلام کا بچاؤ کسی شخصیت پر منحصر ہے۔ عمر شہید ہو گئے، اسلام بگڑا؟ حضرت عثمان شہید ہوئے، اسلام بگڑا؟ حضرت علی شہید ہو گئے، اسلام بگڑا؟ یہ دنیا کا آخری دین ہے، اس نے قیامت تک رہنا۔ یہ میری اور آپ کی، ہم سب کی خوش قسمتی ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو اس میں قبول فرما لے۔ بات صرف اتنے کی حضرات محترم، میں آپ کے سامنے قرآن رکھتا ہوں، قرآن سے جڑ جائیں انشاءاللہ گمراہی سے دور رہیں گے، انشاءاللہ گمراہی سے دور رہیں گے۔ نہیں تو شام کے حالات سامنے ہیں، نہ صرف گمراہی آئے گی، تباہی بھی آئے گی، ماؤں بہنوں کی عزتیں بھی محفوظ نہیں رہیں گی۔ شام میں سنیوں کی اکثریت ہے، یہ بات یاد رکھیے، لیکن اقتدار ہمارے پاس نہیں ہے، ہماری ماؤں بہنوں کی عزتوں سے کھلواڑ ہوتا ہے۔ اسی طرح عراق میں دیکھ لیں، سنیوں کی اکثریت، لیکن ذبح ہو رہے ہیں ہم۔ یہ تو شکر کریں، یہاں علماء نے قربانیاں دے دے کے آپ کے شعور کو زندہ کر دیا ہے، اور یہ شعور الحمدللہ اب ہر ادارے میں موجود ہے، کوئی مانے نہ مانے، میرا مشاہدہ ہے، ہر ادارے میں موجود ہے الحمدللہ، اہم ترین اداروں میں موجود ہے۔ ان کو پتہ ہے ہم نے ان کو بے لگام کی، ہمیں ذمہ نہیں چھوڑیں گے۔ ابھی آٹے میں نمک کے برابر نہیں، وہ ہمیں نہیں چھوڑتے۔ خیر، بات آ رہی تھی الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ۔ ہم قرآن پڑھتے ہیں کس لیے؟ برکت کے طور پہ، ثواب کے لیے، اچھی بات ہے، کوئی انکار نہیں ہے، استغفر اللہ، کوئی دنیا کے عذاب کو ٹالنے کے لیے، آمدنی اور تجارت کو بڑھانے کے لیے، مصیبت کو دور کرنے کے لیے، رشتوں کے لیے، ملازمت کے لیے، خوشحال ہونے کے لیے۔ میں ان میں سے کسی کا بھی انکار نہیں کرتا، لیکن قرآن کا اصل مقصد ان چیزوں سے کہیں عظیم تر ہے، بلکہ قرآن کے اصل مقصد اور اس میں کوئی تقابل ہی نہیں ہے۔ اس میں قرآن کا اصل مقصد یہ ہے کہ قرآن کے کریم کے اندر جو حقائق بیان ہوئے ہیں، جو حقائق بیان ہوئے ہیں، توحید، رسالت، آخرت، ساری چیزیں، یہ حقائق دل میں، دماغ میں، شعور میں، حواس میں جذب ہو جائیں اور پھلنے پھولنے لگیں، یہ قرآن کا مقصد ہے۔ قرآن کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی صرف رحمت نظر نہ آئے،
اللہ کی ہیبت بھی نظر آئے، اللہ کا جلال بھی دکھے، اللہ کی عظمت بھی دکھے، اللہ کے عذابات کی ہولناکی بھی سامنے آئے، اور ساتھ ساتھ بندے کو اپنی بے بسی کا بھی پتہ چلے، بے کسی کا بھی پتہ چلے، اپنی بے ثباتی کا بھی پتہ چلے. یہ مقصد ہے. صرف ہم قرآن عیسائیوں کی طرح ہم اللہ تعالیٰ کو رحیم سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. خدا جبار بھی ہے، خدا قہار بھی ہے، خدا عزیز ذو انتقام بھی ہے. اور بندہ بے بس ہے. خلق الانسان ضعیفہ، انسان پیدا ہی کمزور ہوا، ذرا سی بیماری چمٹ جائے بندے کی اوقات کا پتہ چل جاتا، بندہ بے بس ہو جاتا. بندہ بے بس ہو جائے اللہ متوجہ ہو جاتا ہے، بندہ بے بس ہو جائے بندہ بندے سے بھڑکتا ہے. بندہ جب تک بس میں ہو اس کے دوست احباب بھی اس کے قریب ہوتے ہیں، اور خصوصاً دنیاوی بس میں ہو، اقتدار ہو، تو خوش آمدیوں کا ٹولہ اس کو ہمہ وقت گھیرے رکھتا ہے. بندے کا بس نہ ہو تو قریب کوئی پھٹکتا نہیں ہے. جنہوں نے حکمرانیاں کی اور آج زندہ ہیں لیکن بستر پر ہے، ان کے نام بھی لوگوں کو یاد نہیں ہے. کل تک جو لوگ ان کے جوتے سیدھے کرتے تھے بلا مبالغہ، کئی سال گزر چکے ہیں، ان کا دیدار تک انہیں نصیب نہیں. کیوں؟ اب کام نہیں ہے. اللہ یہی دکھانا چاہتا ہے، بندہ قرآن پڑھے گا تجھے بے بسی نظر آئے گی، بے بسی نظر آئے گی، اللہ تیری طرف متوجہ ہو جائے گا. اور بندہ بندے کو بے بس دیکھے تو اسے دور بھٹکتا ہے. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس لیے قرآن پڑھیں، اپنی بے بسی دکھے گی، اپنی بے ثباتی دکھے گی، اپنا فنا ہونا دکھے گا. قرآن پڑھیں، اللہ کی ہیبت، اللہ کی عظمت، اللہ کی قدرت، اللہ کی عذابات کی ہولناکی. صرف رحمت نہیں، رحمت ہے ہی ہے، لیکن یہ بھی دکھیں گے. پھر بندہ اوقات میں رہے گا. لا الہ الا اللہ، اس لیے کہا الحاقہ، وہ چیز جس نے یقینی طور پر پیش آنا ہی آنا ہے، اخلاقاً بھی، عقلاً بھی، اعتقاداً بھی. قیامت کا پیش آنا اخلاقی بھی ہے اور عقلی تقاضا بھی ہے. کیوں؟ ہر بندہ چاہتا ہے ظالم کو اس کے ظلم کی سزا ملے، عادل کو اس کے عدل کی جزا ملے. یہ عقلی تقاضا ہے. لا الہ الا اللہ. تو کا الحاقہ، وہ چیز جس نے تم سے چمٹنا ہے، جس نے ثابت ہونا ہے، جس نے سچ مچ واقع ہونا ہے. لا الہ الا اللہ. یہ قرآن کریم کا عجیب اسلوب ہے. بعض یہاں طلبہ بھی بیٹھے مجھے نظر آ رہے ہیں، ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں، یہاں مبتدا ہے، خبر نہیں ہے. الحاقہ، اگرچہ بہت سے مفسرین نے ملحاقہ کو خبر بنایا. عربی میں مبتدا کہتے ہیں اور انگلش میں اس کو سبجیکٹ کہتے ہیں. جو سینٹنس ہوتا ہے نا، ایک سینٹنس ہوتا ہے تو پھر جملہ پورا، جملے کا مفہوم سامنے ہوتا ہے. اردو میں ہم جملہ کہہ دیتے ہیں، عربی میں بھی جملہ کہہ دیتے ہیں، انگلش میں ہم سینٹنس کہتے ہیں. اسے انکمپلیٹ نہیں ہونا چاہیے، اسے کمپلیٹ ہونا چاہیے. صرف سبجیکٹ سے کوئی بھی جملہ کمپلیٹ نہیں ہوتا. لیکن یہاں کہا الحاقہ، تو بہت سے مفسرین نے کہا اس کا جو جملے کا دوسرا حصہ ہے خبر، وہ ملحاقہ ہے. مبتدا خبر مل کے الحاقہ، پہلے مبتدا کی خبر کہ واقع ہونے والی، وہ کیا چیز ہے واقع ہونے والی. لیکن کمال کی ترکیب یہ ہے، ملحاقہ کو الگ رکھو بھائی، الحاقہ بس،
یہاں صرف مبتدا ہی مبتدا ہے, سبجیکٹ ہی سبجیکٹ ہے, خبر ہے ہی نہیں ہے, ہے ہی نہیں ہے. جب کسی کو غفلت سے بیدار کرنا ہو, اسے جھنجھوڑنا ہو, تو پھر ایسا کلام لایا جاتا ہے کہ بندہ متوجہ ہوتا ہے, اگلی بات سننا چاہتا ہے. وہ بظاہر نامکمل کلام ہی دراصل مکمل کلام کے قائم مقام ہوتا ہے. وہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ مخاطب کی توجہ کو جذب کر لے, کہ وہ چیز جس نے واقع ہونا ہے, بھائی کیا آگے کیا بات ہو رہی ہے, یہی کام ختم ہو گیا. وہ چیز جس نے واقع ہونا ہے مخاطب کی توجہ جذب کر لی. یہ غیر مکمل کلام ہی مکمل کلام کی سطح پر ہے. اتنا تو پتہ چل گیا نا کہ ایک چیز نے واقع ہونا ہے. کمال ہے موصول صلی اللہ ہے, التی حقت التی یحق کو لا الہ الا اللہ, وہ چیز جس نے واقع ہونا ہے. ایک آگے چلیے, مل حقہ, کیا ہے وہ چیز جس نے واقع ہونا ہے, ہونا یہاں یہی چاہیے تھا ما ہی ہو, الحاقہ ما ہی, کیونکہ الحاق کا ذکر آ چکا ہے, اب ضمیر آنی چاہیے, اسم ظاہر نہیں ہونا چاہیے, لیکن نہیں, مل حق کا کہا, ضمیر ذکر نہیں کی. آپ کہتے ہیں نا احمد آیا پھر وہ چلا گیا, آپ یہ نہیں کہتے احمد آیا پھر احمد چلا گیا. ایک دفعہ آپ نے ناؤن کا ذکر کر دیا, آپ اس کے لیے پھر پروناؤن سے کام لیتے ہیں, ٹھیک ہے, پھر پروناؤن سے کام لیتے ہیں. تو یہاں بھی ایک دفعہ الحاق کا ناؤن آ گیا, اب پروناؤن آنا چاہیے تھا ما ہیا, یہ نہیں کہا, کہا مل حق کا, پروناؤن کی جگہ ناؤن ہی لائے, ضمیر کی جگہ ظاہر ہی لائے, پتہ چلے کہ اس کی ویلیو کیا ہے. ارے جس نے واقع ہونا ہے وہ ہے کیا چیز, پھر کہا وما ادراک, تم کیا جانو جس نے واقع ہونا ہے وہ ہے کیا چیز. ان تین جملوں کے ذریعے مخاطب کی توجہ کو جذب کر لیا گیا ہے. الحاقہ مل حاقہ وما ادراک مل حاقہ, کیوں بھائی آخر اتنی بڑی توجہ کیوں؟ وجہ یہ ہے جس نے واقع ہونا ہے وہ ہے ہی بہت عظیم, اس کی ہولناکیاں, اس کی ہیبت, اس کی دہشت, اس کی مصیبت, اس کی آزمائش, اس کا سراپا امتحان ہونا, کیوں اس پورے نظام میں بدلنا ہے جب قیامت آئے گی. پڑھنا آسان ہے, الحاق کا مل حاق وما ادراک مل حاق کا, چلتے چلے گئے, القاریہ مل قاریہ وما ادراک مل قاریہ, اردو دان بھی چپ کر کے گزر جاتے ہیں, ہم جیسے لوگ بھی چپ کر کے گزر جاتے ہیں. نہ بھائی نہ, ایک ایک لفظ پہ ٹھہرے, اس کی گہرائی میں جائیں, آپ آگے ہی نہیں جا سکیں گے, آپ آگے ہی نہیں جا سکیں گے. یہ ہے قرآن, یہ قرآن کی بلاغت. ایک ایک جملے پہ ٹھہرے آپ آگے نہیں جا سکیں گے. کیوں؟ الحاق کا جس قیامت نے واقع ہونا ہے وہ یہ نہیں کہ دنیا ہم چل پھر رہے ہیں, قیامت آ گئی, اچھا جی میں آ رہی ہوں, لپیٹ دیا, ختم ہو گیا. اس نے آنا ہے تو نظام تبدیل ہونا ہے, اس نے آنا ہے زمین زیر و زبر ہونی ہے, اس نے آنا ہے آسمان نے پھٹنا ہے, روئی کے گالے کی شکل اختیار کرنی ہے, دھواں بن جانا ہے, اس نے آنا ہے سیاروں کی ستاروں کی بندش ختم ہو جانی ہے. یہ جو بندش میں آپس میں جڑے ہوئے سیارے, اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت, جب تارے تاریک ہو کے بکھر جائیں گے, انقدار کے اندر صرف بکھرنا نہیں تاریکی کا مفہوم بھی ہے, جب تارے تاریک ہو کے بکھر جائیں گے, اللہ نے ان کے اندر جو گریوٹی رکھی ہے, جو کشش رکھی ہے, جو بندش رکھی ہے, اللہ اسے کھول دیں گے, تارے بکھر جائیں گے, آسمان پھٹ جائے گا, فرشتوں میں بھی ہلچل مچ جائے گی, فرشتے بھی اس پھٹے ہوئے آسمان سے اٹھ کے دوڑ لگا کے آسمان کے کنارے پہ آ جائیں گے.
یہ سورج جو زمین سے بڑا ہے، یہ سیارے یہ ستارے جو زمین سے ہزاروں لاکھوں گنا بڑے ہیں، تباہ و برباد ہو کے رہ جائیں گے. ایک نیا نظام وجود میں آئے گا، ایک نئی زمین سامنے آئے گی، ایک پورا نیا محشر برپا ہوگا. آسان ہے؟ اس پورے عالم کی، چاہے وہ بری ہو، چاہے بحری ہو، فلکی ہو، سماوی ہو، جو کچھ ہو، سب تباہ و برباد ہوگا. نیا نظام آئے گا، رب کی ہولنا، رب کے عذاب کی ہولناکیاں، اس کی قدرت، اس کی ہیبت، اس کی دہشت، ساری چیزیں سامنے آئیں گی، سارا کچھ بدل جائے گا. اب میں اس کیفیت کو بیان کیا کروں؟ جو تھوڑا بہت سمجھاؤں وہ بھی میں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا. اس ساری کیفیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے تین ہی جملے بولے ہیں، الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر آپ نے محسوس نہیں کرنا. یہ ہے قرآن کا اسلوب، قرآن کا اسلوب ہے یہ. ہائے کاش قرآن کا اسلوب ہمیں سمجھ آئے، قرآن کس زبان میں، کس لہجے میں مجھ سے اور آپ سے بات کرنا چاہتا. سمجھ آئی بات کی؟ کس لہجے میں قرآن مجھ سے اور آپ سے بات کرنا چاہتا. اب جب یہ کہا نا، الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ، ٹھیک ہے نا، تو پھر آگے کیا ہونا چاہیے تھا؟ قیامت کیا ہے؟ قیامت کی تفصیلات بیان ہونی شروع ہو جائیں. ایسا نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوا. ہونا یہی چاہیے تھا بظاہر، وہ چیز جس نے برپا ہونا ہے. تمہیں کیا معلوم وہ چیز کیا ہے؟ کیا ہے وہ چیز؟ تمہیں کیا معلوم وہ کیا چیز ہے؟ تو آگے قیامت کی تفصیلات بیان ہوتی ہیں. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. ایسا نہیں ہوا، بلکہ کلام کا رخ ہی موڑ دیا گیا. کہا اس قیامت کی تفصیل تمہیں معلوم ہو نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ دیکھو اس قیامت جس کا آنا یقینی ہی اخلاقی طور پر اور عقلی طور پر، اس کے انکار کرنے والوں کا بنا کیا؟ اس کے انکار کرنے والوں کا بنا کیا؟ قیامت کی تفصیل ایمان میں دیکھو. اس لیے سوال کرنے کے بعد فوراً قیامت کا جواب نہیں دیا گیا، بلکہ آیت نمبر 13 فَإِذَا نُفِخَ سے جواب دیا گیا ہے. اس جواب سے پہلے جو درمیان کا جو چیز ہے، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ انکار کرنے والوں کا بنا کیا. جنہوں نے اتنی یقینی چیز کا، حقیقت کا انکار کیا، ان کا کیا بنا دنیا میں؟ اور اسی کے اندر ایک اور سوال کا جواب بھی آ گیا. قیامت کا انکار اور اقرار صرف اعتقادی چیز نہیں کہ ایک عقیدہ تھا، کسی نے انکار کر دیا تو جہنم مل گئی، کسی نے اقرار کر دیا تو جنت مل گئی. نا، یہ صرف عقیدے کی چیز نہیں، اس کا تعلق آپ کی زندگی سے ہے، سیرت سے ہے، اخلاق سے ہے، کردار سے ہے. وہ لوگ جنہوں نے قیامت کا انکار نہیں کیا، اقرار کیا، زبان سے بھی، دل سے بھی، عمل سے بھی، ان کا سیرت، ان کی سیرت بدل گئی، ان کا اخلاق بدل گیا، ان کا کردار بدل گیا، دنیا کے لیے وہ تقوی کا معیار بن گئے اور انہوں نے عروج حاصل کیا. اور وہ لوگ جنہوں نے قیامت کا انکار کیا، ان کی سیرت بگڑ گئی، ان کا اخلاق بگڑ گیا، ان کا عقیدہ بگڑ گیا، سب کچھ بگڑ گیا. جب سب کچھ بگڑ گیا، ننگ دڑنگ ننگے الف کی طرح ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے پھر ایک مہلت کے بعد ان کے ناپاک وجود سے دنیا کو پاک کر دیا. کوئی سمجھ آ رہی ہے؟ الحمدللہ. تو قیامت کا تعلق صرف عقیدے سے نہیں ہے کہ مان لیا بیڑا پار ہو گیا، نہیں مانا تو جہنم میں چلے گئے. اس زندگی سے بھی ہے، اس زندگی سے بھی ہے. چاہے کوئی قوم قوم سمود کی طرح ترقی کرے، قوم عاد کی طرح ترقی کرے، ایسی بڑی بڑی قومیں جو کہتے تھے ہم سا کوئی ہو تو سامنے تو ذرا آئے، من اشد منا قوا، ہم جیسا کوئی ہو تو ذرا سامنے تو آئے. اللہ تعالیٰ نے ان تمام قوموں کو تلپٹ کر کے رکھ دیا، الٹا کے رکھ دیا. لا الہ الا اللہ. الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ. اب آگے انکار کرنے والوں کی بات آ رہی ہے. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ. اس کھڑکھڑانے والی، اس کھٹکھٹانے والی قیامت کا انکار قوم سمود نے بھی کیا، قوم عاد نے بھی کیا. قارعہ،
یہاں دیکھو نا قاریہ لفظ آیا, پہلے حاقہ آیا, وہ چیز جس نے حقیقت میں واقع ہونا. قاریہ کھٹکھٹانے والی, رات 12-1 بجے ہیں, آپ مطمئن ہو کے سوئے ہوئے, اچانک آپ کے دروازے پر دستک ہوتی ہے, آپ پریشان ہو کے ہلچل مچ جاتی ہے, اس وقت تو ہمارا کوئی قریب رشتے دار بھی نہیں, اس وقت آ کون گیا, بس قیامت اچانک آ کے دستک دے. کذبت ثمود وعادن بالقاریہ, یہ اچانک ٹوٹ پڑنے والی جو آفت ہے, آ کے کھٹکھٹائے گی, دستک دے گی, دل دہلا مارے گی. اس کا انکار قوم عاد جیسی ترقی یافتہ قوم نے کیا, یہ جاہل قومیں نہیں تھیں, دنیا کے حوالے سے ترقی کے عروج پہ تھی, قرآن کا مطالعہ بتاتا ہے. کذب ثمود وعاد بالقاریہ, فاما ثمود, پھر ہوا کیا, فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ, قوم ثمود اسے تو ہم نے حد سے بڑے ہوئے عذاب کے ذریعے ہلاک کر ڈالا, حد سے بڑے ہوئے عذاب. طاغیہ, جو چیز حد سے بڑھ جائے. اللہ کی عجیب قدرت ہے, اللہ کا عجیب نظام ہے. اللہ نے دنیا کو ایسے قوانین کا پابند بنا دیا ہے کہ وہ قوانین بندے کے مفاد میں کام کرتے ہیں, اور بندہ جب ناشکری پہ ٹل جائے اللہ اسی دنیا کو اس کے خلاف استعمال کرنے لگ جاتے ہیں, وہی چیز اس کے خلاف آ جاتی ہے. کہتے ہیں نا, میری حکومت کو ہٹا کون سکتا ہے, میری کرسی کو ہلا کون سکتا ہے, جو لاتے ہیں وہی گراتے ہیں, جو گراتے ہیں وہی لاتے ہیں, جو دوا بندے کو موافق آتی ہے وہی الٹی ہونے لگتی ہے. یہ خدا کا عجیب قانون ہے, نفع رسا چیز نقصان دینی شروع کر دیتی ہے اللہ کے حکم سے. نفع رسا چیز جو بندے کو فائدہ دیتی ہے وہ اللہ کے حکم سے نقصان دینا شروع کر دیتی ہے. یہ حقائق آپ کو قرآن سے پتا چلیں گے. کہ حد سے بڑے ہوئے عذاب, ان پر تین طرح کا عذاب آیا. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ, زلزلہ آیا, صبح ہوئی تو اوندے پڑے ہوئے تھے. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ, ایک چیخ سنائی گئی, جگر پھٹ گئے, اوندے پڑ گئے. فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ, ذلت کے عذاب کی بجلی نے انہیں پکڑ لیا. یہ تین قسم کے عذاب ایک ہی قوم پہ آئے, اس لیے کہا حد سے بڑے ہوئے عذاب کے ذریعے ہم نے ان کا تیہ پانچا کر لیا. فَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا فَأَمَّا ثَمُودُ کیا ہے, وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. قوم عاد, پہلے قوم ثمود کا ذکر تھا, اب قوم عاد کا ذکر ہے. کہا اسے سخت طوفان کے ذریعے ہم نے ہلاک کر ڈالا. وہ کیسا طوفان, سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ, طوفانی آندھی, سات راتیں 8 دن مسلسل چلتی رہی. یہ ہوا چلتی بندے کو خوشی ہوتی ہے, اللہ اسی ہوا کو تیز کر دیتے ہیں, بندے کے نقصان میں آ جاتی ہے. ایسے ہی ہے نا, ایسی طوفانی کہ اٹھا اٹھا کے پٹھا پٹھا کے مارتی تھی, وہ 8 دن چلی ہے, 7 راتیں چلی ہے, حسوما متواتر چلی ہے. فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَىٰ, تم وہاں ہوتے تو دیکھتے کہ ہم نے اس قوم کو جو ہمارے مد مقابل آئی تھی پچھاڑ کے رکھ دیا. یہاں قوم کا لفظ بتاتا ہے جس کو عربی ذوق ہے, قوم کو ہم نے پچھاڑ دیا, مطلب وہ ہمارے مد مقابل آئے تھے, ہم نے فوراً نہیں مارا, 8 دن طوفانی آندھی چلا کے پٹھا پٹھا کے اٹھا اٹھا کے مارا. بندہ پچھاڑتا کب ہے, جب اگلا مقابلے میں آئے. اللہ کہتا ہم نے پچھاڑ دیا. سرعہ سے بھی پتہ چلتا ہے مد مقابل. آگے کأنہم اعجاز نخل خاویہ, گویا وہ کھجور کے بوسینہ تنے, جیسے کھجور کے گرے ہوئے بوسینہ تنے ہوتے ہیں, ان کے اتنا قد کاٹ تھا. قوم عاد کا قد کاٹ ایسا تھا, اللہ نے ان کے قد کاٹ کو
کھجور کے تنوں سے تشبیہ دی ہے. کام نے ایسا پٹخا پٹخا کے مارا کہ جب سب مر گئے لگتا ایسا تھا کہ کھجور کے بوسیدہ کھوکھلے تنے پڑے ہوئے ہیں, چت گرے ہوئے ہیں. اللہ کو کتنا غصہ آ رہا. ہا ہا, فہل ترا لہم من باقیہ. اللہ مجھے اور آپ کو اٹھا کے اس منظر میں لے جا رہے ہیں. شاعر کیا کرتا ہے؟ اللہ اور شاعر کا کیا تقابل ہے؟ شاعر تو اللہ کی مخلوق ہے. شاعر آپ کو اس خیال, اس تخیل میں لے جاتا ہے, اس تخیل میں لے جا کے بات کرتا ہے. اللہ یہاں آپ کو اس تخیل میں لے جا رہے ہیں کہ چلو اس بستی میں, اس عذاب کو دیکھو, چشم تصور سے دیکھو, وہ ذرا اٹھ کے دیکھو کوئی باقی بچا ہے ان میں سے. کیا کلام ہے اللہ کا. فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ, کوئی ایک بھی بچا ہے؟ اللہ کہتے ہیں ذرا اٹھ کے دیکھو, چشم تصور میں دیکھو, کوئی ایک بھی بچا ہے؟ اللہ کو کتنا غصہ آ رہا ہے. مرنے کے بعد بھی اللہ کا غضب ٹھنڈا نہیں ہو رہا. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفقات بالخاطئة. آخرت کو نہ ماننے کی غلطی فرعون نے بھی کی, اس سے جو پہلے قومیں آئیں انہوں نے بھی کی, اور الٹائی ہوئی بستیوں نے بھی کی. کون سی بستی الٹائی گئی تھی؟ لوط علیہ السلام کی بستیاں الٹائی گئی تھیں, ان کے قوم کی بستیاں الٹائی گئی تھیں. کہ والمؤتفقات بالخاطئة, یہی غلطی انہوں نے کی تھی. اللہ نے بستیوں کو الٹا دیا, اور الٹایا بھی پھر کیسے؟ فرعون کو تو غرق کر دیا پانی میں, لوط علیہ السلام کی بستیاں کیسے الٹی؟ فجعلنا فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا, ہم نے اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا. وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود, اوپر سے ہم نے پتھروں کی بارش کر دی. اور پتھر بھی کیسے؟ اللہ کو کتنا غضب آ رہا ہے. مسومۃ عند ربک, ہر پتھر پہ تیرے رب کی طرف سے نشان لگا ہوا تھا, اس سے کس پہ جا کے لگنا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اب کہا جا رہا ہے قریش کو, وما ہی من الظالمین ببعید, یہ قوم لوط کی بستی تم سے زیادہ دور نہیں, جا کے دیکھ لو. فعصوا رسول ربهم, قوم فرعون نے, ان سے پہلی والی قوموں نے, لوط علیہ السلام کی قوم نے اپنے رسولوں کی نافرمانی کی. پھر کیا ہوا؟ فأخذهم أخذة رابية, پھر ہم نے سخت طریقے سے ان کو پکڑ لی. ایک ہوتا پکڑنا, پکڑ کے تنبیہ کر کے چھوڑ دینا, کہا نہ رابیا, ہم نے ایسا پکڑا کہ پھر اس کا دفاع ممکن نہیں تھا, پھر اس کا دفاع ممکن نہیں تھا. فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية, ارے جب پانی حد سے بڑھ گیا تو ہم نے تم کو کشتی میں سوار کر دیا تھا. ذرا یاد تو کرو, کون سی قوم کشتی میں سوار ہوئی تھی؟ نوح علیہ السلام کی. اللہ تعالیٰ قریش مکہ کو کہہ رہے ہیں ہم نے تم کو سوار کر دیا تھا. کیا مطلب؟ ہم سب اسی کشتی والوں کی اولاد ہیں. کہ وہ نہ ہوتے تم کیسے بچتے؟ وہ بچے اس لیے تھے ایمان لایا, اور تم ان ایمان والوں کی نسل ہوتے ہوئے خبیثوں تم جا کہاں رہے ہو؟ انا لما طغى الماء حملناكم في الجاريه, جب پانی حد سے بڑھ گیا ہم نے تمہیں کشتی میں سوار کر دیا تھا. لنجعلها لكم تذكره, ہم اس عذاب کو سبق آموز یادگار بنانا چاہتے تھے. وتعيها اذن واعيه, اور یہ بھی چاہتے ہیں ہم یاد رکھنے والے کان یاد رکھیں. یہ نہیں ادھر سے سنے ادھر سے اڑا دیا, یہاں بیٹھ کے ایسے ہو گئے قرآن سن رہے ہیں, باہر جا کے وہ اعمال کی شیطان بھی شرما جائے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ, جب سور میں پھونک ماری جائے گی. قیامت کے عموماً تین مراحل ہیں, قرآن ان کو بکھیر بکھیر کے ذکر کرتا ہے, اور کہیں اس طرح ذکر کرتا ہے کہ تمام مراحل یکجا کر دیتا ہے, اور یہاں ایسے ہی ہے. اوپر تینوں مراحل کو, اوپر نیچے مراحل کو یکجا کر کے بیان کیا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ, جب
سور میں پھونک ماری جائے گی. وحملت الارض والجبال, زمین اور آسمان کو اٹھا لیا جائے گا, ایک ہاتھ میں زمین دوسرے ہاتھ میں آسمان. فدکتا دکتا واحدہ, ایک ہی چوٹ میں دونوں کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے. ایسے ہی جیسے آپ دو گلاس اٹھا لیتے ہیں, شیشے کے گلاس اٹھا لیتے ہیں, آپ ایسے مارتے ہیں, وہ کتنے ریزہ ہوں گے, آپ کا ہاتھ بھی زخمی ہوگا, تین چار ٹکڑے بھی ہو جائیں گے. اللہ کہہ رہا ہے زمین اور آسمان کو میں ایسے اٹھا لوں گا, دونوں کو ملا کے ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر کے رکھ دوں گا. وہ ریزہ ریزہ بھی کیسے, پھر دھوئیں بالکل ایسے ہی جیسے ذرات ہوتے ہیں جو روشن دان سے آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں. فدکتا دکتا واحدہ فیومئذ وقعت الواقعہ, ایسے میں وہ قیامت جس کا تم انکار کر رہے ہو وہ پیش آ جائے گی. اب سمجھے آپ, یہ ہے قیامت کی تفصیل. یہاں قارعہ بھی کہا, یہاں واقعہ بھی کہا, یہاں حاقہ بھی کہا. حاقہ جس نے یقینی طور پہ واقع ہونا ہے, قارعہ جو اچانک آ کے دستک دے گی, کھٹکھٹائے گی, واقعہ جس نے لازمن واقع ہو کے رہنا ہے. وانشقت السماء, آسمان پھٹ جائے گا. فیومئذ واہیہ, اس دن یہ بڑا بودا ہوگا, پھس پھسا ہوگا, روئی کے گالے کی طرح, دھوئیں کی طرح, اتنا مضبوط آسمان, محکم, کوئی ذرار نظر نہیں آتی, لیکن اس دن پھٹ جائے گا. والملک علی ارجائها, فرشتوں میں ہلچل مچ جائے گی, فرشتے دوڑ کے آسمان کے کناروں پہ چلے جائیں گے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, اس دن اللہ کہتے ہیں کہ تمہارے پروردگار کی عرش کو آٹھ فرشتوں نے تھاما ہوا ہوگا. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ, اس دن تم سب کی پیشی ہوگی میری عدالت میں. لا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ, عدالتیں ظاہری دستاویز کی محتاج ہوتی ہیں, لیکن اللہ کہتا نہ, تمہاری زندگی کا کوئی راز مجھ سے پوشیدہ نہیں ہوگا. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ, اس دن جس کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا. فیقول, وہ کہتا پھرے گا ہاں, ارے یہ ہاں کا بڑا لفظ عجیب ہے, یہ ان درمیان میں اضافی ہے. یہ عربی زبان میں نا بڑی مٹھاس, لطافت, تراوٹ اور عجیب کلاسیکل لینگویج ہے. ہاں اقرأ, ہاں ارے لے لو ذرا, درمیان میں ان جوڑنے کے لیے صرف, تاکہ کلام ہاں اقرأ نہیں کہا, ہاں امقرأ, تاکہ کلام بے جوڑ بھی نہ لگے, اس کا حسن بھی خراب نہ ہو. ہاں امقرأ کتاب, ارے یہ لے لو ذرا, میرے اعمال نامہ دیکھو, پڑھو میرے اعمال نامے کو. بندے کو کوئی دنیا میں کامیابی ملتی ہے نا, تو دوستوں میں بیٹھتا ہے تو بہانے بہانے سے ٹچ دیتا ہے, بہانے بہانے سے ٹچ دیتا ہے. قیامت کا دن ہوگا, یہی بندے کی فطرت ہوگی, وہ اپنا دائیں ہاتھ میں اعمال نامے کو لے کے پھرے گا, رہے لوگوں دیکھو پڑھو میرے اعمال نامے کو, میں پاس ہو گیا. کیا بات کی آپ نے, اقرأوا کتابیا, پڑھو میری اس کتاب کو. کتاب ہی ہے اصل میں یہ, ہاں وزن برابر کرنے کے لیے. اقرأوا کتابیا انی ظننت انی ملاق حسابیا, دنیا میں مجھے یقین تھا کہ میں اپنے حساب سے دو چار ضرور ہوں گا, مجھے حساب ملے گا ضرور, زندگی کا حساب سے میری ملاقات ضرور ہوگی. تو میں نے یقین کے مطابق زندگی گزاری. بندے کو پہلے پہلے یقین نہیں آتا, غالب گمان ہوتا ہے, لیکن وہ جڑا رہتا ہے, وہ یقین کی کیفیت میں پہنچ جاتا ہے. انی ظننت انی ملاق حسابیا فہو فی عیشۃ راضیہ, پھر ایسے میں یہ خوش قسمت دل پسند زندگی میں ہوگا. فی جنت عالیہ, عالی مقام جنت میں ہوگا. قطوفہا دانیہ, اور اس کے پھل اس کے خوشے جھکے ہوئے ہوں گے. ذرا غور کریں, یہاں لفظ عالیہ ہے اور دانیہ ہے. عالیہ کہتے ہیں بلند, عربوں کو یہ سمجھنا بڑا آسان تھا. عربوں کے باغات بلند ہوتے تھے, کناروں پر کھجور کے درخت ہوتے تھے, اندر انگور کی بیلیں ہوتی تھیں اور انار کے درخت. آپ کو پتہ انار کا درخت بھی زیادہ بڑا نہیں ہوتا, اور انگور کی بیلیں اگر نیچے لگی ہوئی, میں نے اپنے نانا کے گھر دیکھے ہوں, ابھی تک مجھے اس کا چس ختم نہیں ہوتا میرے اندر سے. ہم جب اس باغ میں گھستے تھے نا, چھوٹے ہوتے ہوئے بھی آرام سے انگور کے خوشے کو پکڑ لیتے تھے. جب انگور کے خوشے لگتے ہیں, جو اس کی نہیں ہوتی لکڑیاں, اس میں بڑے طریقے سے اس کے اوپر بیل ہوتی ہے اور ایسے لٹکے ہوئے ہوتے ہیں, بڑا عجیب منظر ہوتا ہے اس کا.
تو عربوں میں یہ تھا کہ کنارے پہ کھجور کے درخت اور درمیان میں بیلیں اور ساتھ انار. تھوڑا سا منظر میں نے وہاں دیکھا نانکوں میں, کھجور کے درخت تو نہیں دیکھے ہمارے ہاں نہیں ہوتے, لیکن یہ دیکھا ہے ساتھ ہی انار کا درخت ہے, ساتھ ہی کھجور کی بیل ہے. بلند بالا باغ لیکن جو پھل ہیں وہ جھکے ہوئے ہیں, لیٹے بیٹھے اٹھتے بیٹھتے بس منہ کھولو اندر آ جائیں. آلیا دانیا, باغات بلند ہیں لیکن جو ان کا پھل ہے وہ جھکا ہوا ہے, آپ کے منہ میں ہی آنا چاہتا ہے. خطوف و حدانی ہے. قلو و شربو حنی ام بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. آرے پھر اللہ کہے گا کھاؤ پیو مزے سے, کیونکہ تم نے گزشتہ ایام میں کام بڑے اچھے کیے تھے. بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, جو زندگی گزر گئی گناہ تھا ختم ہو گیا, نیکی تھی اس کا چس آج بھی ہے. اگر ضمیر زندہ ہے تو جو گناہ کیا اس کی چوٹ آج بھی لگتی ہے. اس لیے ہلکی پھلکی زندگی کو معمولی نہ سمجھیں. قلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه واما من اوتي كتابه بشماله, اور جن بدبختوں کے بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا. فيقول, کہ وہ ایسا بدبخت کہے گا, یا لیتنی لم اوت کتابیا, ہائے کاش مجھے میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا. ولم ادری ما حسابیا, ہائے کاش میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے. ایک ترجمہ. دوسرا, ارے میں تو جانتا ہی نہیں تھا کہ مجھے حساب سے پالا پڑے گا, حساب نامی چیز کیا ہے مجھے پتہ ہی نہیں تھا. یا لیتھا کانت القاضیہ, ہائے کاش جو دنیا میں مجھ پر موت آئے وہ فیصلہ کن ہوتی, بالکل یہ خاتمہ ہوتا, میں اٹھتا ہی نہ. یہی ہے, یا لیتنی کنت ترابا, ہائے کاش میں مٹی ہوتا, اٹھتا ہی نہ. ما اغنا عنی مالیہ, ارے میرا مال میرے کچھ کام آیا نہیں آیا, میری دولت میرے کام نہیں آئی. ہلک عنی سلطانیہ, میری حکومت میرا اقتدار میری ریاست میری وجاہت میرے کام نہیں آئی, میری چرب زبانی میری کام نہیں آئی. سلطان دلیل کو بھی کہتے ہیں, سلطان اقتدار کو بھی کہتے ہیں. یہ چرب زبانی کو آپ لوگ ذرا غور سے سنیے گا, کیونکہ ہم چرب زبان بہت ہیں اور ہماری چرب زبانی پہ ہماری فیسیں آتی ہیں. سمجھ آئی بات کی؟ ہم بڑے خوش ہوتے ہیں ہم نے چرب زبانی دکھائی ہم مقدمہ جیت گئے. پہلے یہ دیکھیں آپ سچے بھی تھے, سچے تھے اللہ کا شکر ادا کریں, سچے نہیں تھے جھوٹا مقدمہ جیتا ہے اللہ کے یہاں خیر نہیں. وہاں بندہ کہے گا ہلک عنی سلطانیہ, ہائے میری چرب زبانی آج ختم ہو گئی. ہلک, آگے ان سلا آ رہا ہے جو صاف بتا رہا ہے کہ یہ زہابہ کے معنی میں ہے. ہلک عنی سلطانیہ, ہائے میرا اقتدار مجھ سے کھو گیا, ہائے میری چرب زبانی آج ختم ہو گئی. خذوہ, ایسے میں اللہ کہے گا پکڑ لو اس کو. فخلوہ, اور اس کو توڑ ڈال دو اس کو. ثم الجحیم صلوہ, اور جہنم میں ڈال دو اس کو. ثم فی سلسلت ذرعها سبعون ذراعا فاسلکوه, پھر ستر گز لمبی زنجیر میں جکڑ دو اس کو. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم, یہ اللہ عظیم پہ ایمان نہیں لاتا تھا دنیا میں. ولا یحض علی طعام المسکین, مسکینوں کو یہ کھانا کھلانے پہ کسی کو ترغیب بھی نہیں دیتا تھا, خود کھانا کھلانا تو درکنار. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم, آج اسے کوئی غمخار نہیں ملے گا, کوئی پکا ٹھکا یار نہیں ملے گا جو اس کا یہاں ساتھ دے. ولا طعام الا من غسلین, کھانے کو کچھ بھی نہیں ملے گا, جہنمیوں کی پیپ ملے گی, ان کے زخموں کا جو غسالہ دھون ہوتا ہے وہ اس کو ملے گا پینے کو. لا یأکلہ الا الخاطئون, وہ صرف خطاکاروں کو ایسی ہی یہی خوراک ملے گی. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون, اللہ کہتے ہیں مجھے قسم ہے جو چیزیں تمہیں نظر آتی ہیں جو چیزیں تمہیں نظر نہیں آتی, مجھے ان دونوں کی قسم ہے جو آج کو ہمیں نظر آ رہا ہے, یہ دنیا پوری کائنات شواہد, جو کچھ نظر نہیں آ رہا 1400 سال پہلے آپ کہہ رہے ہیں, ان تمام حقیقتوں کی قسم, یہ کہ رسول کی زبان سے جو ادا ہو رہا ہے قرآن یہ اس کا قرآن نہیں, یہ کسی شاعر کا قول نہیں, یہ کسی کاہن جادوگر کا قول نہیں, یہ رسول کی زبان سے نکلا ہوا قرآن تنزیل من رب العالمین, یہ رب العالمین کا کلام ہے. 1400 سال گزر چکے ہیں, ہر آنے والا دور ہر آنے والی حقیقت گواہی دے رہی ہے کہ قرآن محمد الرسول اللہ کا گڑا ہوا نہیں ہے بلکہ ان کے سینے پر اترا ہوا کلام ہے اللہ کا.
وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ. اللہ کہتے ہیں اگر بالفرض, یہ سمجھانے کے لیے اللہ کہہ رہے ہیں, اللہ اللہ ہے نا, اللہ جو مرضی اسلوب اپنا ہے. اللہ کہتے ہیں اگر بالفرض محمد نے اپنی طرف سے کوئی بات گڑ کے ہماری طرف منسوب کی ہوتی, ہم اس کو اپنے ہاتھ سے اس کا دائیں ہاتھ پکڑ لیتے. صلی اللہ علیہ وسلم جل جلالہ عم نوالہ, خدا کی قدرت پہ قربان جائیں. آگے اللہ کیا کہہ رہے ہیں, ثم لقطعنا منہ الوتین, پھر محمد کی رگ گردن ہم کاٹ کے رکھ دیتے. صلی اللہ علیہ وسلم جل جلالہ. پڑھے ذرا آپ کو پتا چلے خدا کی عظمت کسے کہتے ہیں. ابھی آپ کو بندے کی بے بسی نظر آئی نا, پکڑ لو, گردن میں ٹوک ڈال دو, جہنم میں گسیٹو, ہیں 70 گز لمبی زنجیر کے اندر اس کو, اور اب اللہ اپنی قدرت دکھا رہے ہیں. اگر محمد بھی ایسا کرے بالفرض, یہ صرف سمجھانے کے لیے, ہم اس کی رگے جان کاٹ کے رکھ دیتے. فما منکم من احد عنہ حاجزین, تم میں سے کوئی بھی پھر ہم سے محمد کو بچا نہ سکتا. صلی اللہ علیہ وسلم جل جلالہ. وانہ لتذکرۃ للمتقین, تقوی والوں کے لیے قرآن تو نصیحت ہے. وانا لنعلم ان منکم مکذبین, تمہارے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں ہمیں پتہ جو قرآن کو جھٹلاتے ہیں. نہیں ہے, قرآن کے اقرار کر کے قرآن کو جھٹلاتے ہیں. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ, یہ جھٹلانے والوں کے لیے قرآن حسرت بنے گا قیامت کے دن. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ, یہ رب کا حق الیقین کلام ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ, میرے نبی اپنے رب عظیم کی ہمیشہ پاکی بیان کرتے رہیے. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.